मेरा नाम आमना है। मेरी उम्र 36 साल है और मैं एक पुरकशिश औरत हूँ। कुछ दिन पहले मैंने अपने घर में एक नौकर रखा जिसका नाम शाहजेब था। शाहजेब के आने के बाद इब्तिदा में मुझे बहुत सुकून महसूस हुआ क्योंकि वो अपने काम में बहुत माहिर था और हर काम खुश असलूबी से अंजाम देता था। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ मैंने महसूस किया कि शाहजेब की मौजूदगी के बाद मेरे घर का माहौल अजीब सा होने लगा है। मैंने सोचा कि शायद वो ना तजर्बाकार है और उसे चीज़ों की समझ नहीं आती होगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसका असल रवैया मेरे सामने आने लगा। मैंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था कि 20 साल का लड़का मेरे बारे में इस किस्म की गैर मामूली और अजीब सोच रखता है। शाहजेब गांव से ताल्लुक़ रखता था और मैं उसे ख़ास तौर पर अपने 2 साल के बेटे की देखभाल के लिए लाई थी। मेरे घर में सिर्फ मैं और मेरा बेटा रहते थे। जब मैं काम पर जाती तो शाहजेब मेरे बेटे की देखभाल करता और घर के दीगर काम संभालता। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत मुश्किल फ़ैसले किए थे। मैंने अपने शोहर से मोहब्बत की शादी की थी, हालांकि उसके घर वाले इस रिश्ते के सख्त खिलाफ थे। जब मैंने अपने वालदैन को अपनी पसंद के बारे में बताया तो उन्होंने मेरी मुखालफत की और मुझे घर में कैद कर दिया। उनका कहना था कि जिस शख्स को मैं अपना शरीका हयात बनाना चाहती हूँ वो मेरे लिए मौजू नहीं है। उनके मुताबिक ना उसके पास नौकरी थी और ना ही कोई घर, लेकिन मेरे दिल में अपने शोहर के लिए बेहद मोहब्बत थी और मैं किसी भी कीमत पर उससे शादी करना चाहती थी। मेरे शोहर के वालिदैन बचपन में ही इंतकाल कर चुके थे और वो अपने दोस्त के साथ एक छोटे से फ्लैट में रहता था। उसने मुझसे वादा किया था कि शादी से पहले वो एक अलग घर लेगा जहां हम सुकून से रह सकेंगे। ये सोचकर मैं बहुत खुश थी कि मेरे ससुराल में सास ससुर नंद या देवर जैसी कोई परेशानी नहीं होगी और मैं अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजार सकूंगी। लेकिन मेरे वालिदैन मेरे फैसले के सख्त खिलाफ थे और उन्होंने मुझे उससे शादी करने से मना कर दिया। आखिरकार मैंने अपनी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए कोर्ट मैरिज कर ली। शादी के फौरन बाद मैं माँ बन गई और उस वक़्त मैं अपनी ज़िंदगी से बहुत खुश थी। लेकिन जल्द ही मेरा शोहर मुझसे दूर दूर रहने लगा। बाद में मुझे एहसास हुआ कि मेरे वालिदैन का फैसला बिल्कुल दुरुस्त था। मेरा शोहर मुझसे मोहब्बत का एक ढोंग रचा रहा था, वही खेल जिसमें बड़ी बड़ी समझदार लड़कियां भी फंस जाती हैं और मैं भी फंस गई। जब मैं माँ बनी तो उसके रवैये में मज़ीद तब्दीली आने लगी और वो अक्सर कई कई दिन घर से गायब रहने लगा। एक दिन तंग आकर मैं उसके दोस्त के फ्लैट पर गई, जहाँ मैंने देखा कि वो किसी और लड़की से शादी कर रहा था। यह मंजर देख कर मेरी दुनिया बिखर गई। वो मुझसे मोहब्बत का ड्रामा करके किसी और के साथ अपनी ज़िंदगी शुरू कर रहा था। रोते धोते मैं अपने वालिदैन के पास गई और उनसे माफ़ी मांगी, लेकिन उन्होंने मुझे और मेरे बच्चे को कबूल करने से इनकार कर दिया। मेरे भाई और भाभी ने भी मेरे लिए घर के दरवाजे बंद कर दिए। इस सूरत हाल में मेरे पास कोई चारा नहीं बचा और मैं अकेली ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो गई। मैंने एक जगह नौकरी तलाश कर ली और अपनी तनख्वाह से अपना और अपने बेटे का खर्च उठाने लगी। मेरी तनख्वाह अच्छी थी, जिसकी वजह से अब मुझे माली तौर पर कोई फिक्र नहीं थी। कुछ महीने पहले मैं अपनी एक दोस्त के साथ उसके गांव गई, जहां मैंने देखा कि शाहजेब का घर भी उसी गांव में है। वहां जब मैंने देखा कि मेरा बेटा शाहजेब के साथ खुशी से खेल रहा है, मैंने फौरन अपने बच्चे को शाहजेब से लिया और वापस जाने लगी। लेकिन शाहजेब ने मुझे रोका और कहा कि मालिकन, मुझे आपसे थोड़ी मदद चाहिए। मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं बल्कि काम की तलाश है। शाहजेब मेरी मिन्नत समाजत करने लगा और कहने लगा कि मैं गाय भैंस का गोबर उठाता हूँ, लेकिन अब बड़े साहिब गाय भैंस बेचने की बात कर रहे हैं। अगर आपके पास कोई काम हो तो मुझे दे दें, मुझे वाकई काम की ज़रूरत है। मेरे वालिदैन भी मजदूर हैं और हम बहुत मुश्किल से गुजारा करते हैं। उसकी हालत और बातें सुनकर मुझे हमदर्दी महसूस हुई। मैंने कहा, मेरे बच्चे की देखभाल का काम है, लेकिन इसके लिए तुम्हें शहर जाना होगा। मैं इस काम के बदले में तुम्हें माहाना इतने रुपए दूंगी। शाहजेब फौरन मेरे साथ शहर आने के लिए तैयार हो गया। मेरे बेटे के साथ उसका रवैया बहुत दोस्ताना और देखभाल करने वाला था, जिससे मुझे लगा कि शाहजेब मेरे घर के लिए सही इंतखाब होगा। मैंने फैसला किया कि शाहजेब को अपने साथ शहर ले आऊं और उसे अपने घर में रखूं। उसने कहा कि वो हर 3 महीने बाद ही गांव वापस जाएगा, ताकि तब तक कुछ पैसे भी मेरे पास जमा हो जाएंगे। शाहजेब मेरे बेटे का दिन भर ख्याल रखता था और मैंने उसे अपने घर में एक अलग कमरा दे दिया था। एक रात मेरा बेटा मुसलसल रो रहा था और किसी तरह भी खामोश नहीं हो रहा था। बच्चे के रोने की आवाज़ सुनकर शाहजेब मेरे कमरे में आया और मेरे बेटे को मुझसे ले लिया। हैरत अंगेज तौर पर शाहजेब के पास जाते ही
بچہ خاموش ہو گیا۔ رات کافی ہو چکی تھی اور میرا بیٹا شاہ زیب کو چھوڑنے کا نام نہیں لے رہا تھا، تو میں نے شاہ زیب کو اپنے کمرے میں ہی سونے کے لیے کہہ دیا۔ صبح جب میں اٹھی تو میرا بیٹا شاہ زیب سے لپٹا ہوا تھا۔ اس رات کے بعد سے میرا بیٹا شاہ زیب کے ساتھ میرے کمرے میں سونے لگا۔ شاہ زیب کے آنے کے بعد گھر کے تمام کام خوش اسلوبی سے انجام پا رہے تھے اور میرے بیٹے کی دیکھ بھال میں بھی کوئی کسر نہیں تھی۔ میں اس کے کام سے بہت خوش تھی۔ ایک دن جب میرے بیٹے کو چھٹی تھی تو میں شاہ زیب کو میگا مال لے گئی۔ وہاں میں نے اس کے لیے اچھے کپڑے خریدے اور ایک سیلون میں اس کی نئی ہیئر سٹائلنگ بھی کروائی۔ شاہ زیب جو پہلے ایک سادہ اور عام سا لڑکا نظر آتا تھا، اس دن مال سے واپس آ کر ایک نئے انداز میں نظر آیا۔ میں نے نیو ہیئر سٹائل اور جدید کپڑوں کے ذریعے اس کی شخصیت میں مکمل تبدیلی کر لی تھی۔ اس کے اس نئے انداز نے مجھے حیرت میں ڈال دیا۔ وہ اتنا ہینڈسم اور سمارٹ لگ رہا تھا کہ میں خود بھی یقین نہیں کر پا رہی تھی کہ یہ وہی لڑکا ہے جو کل تک میرے گھر میں سادہ سا ملازم تھا۔ گھر پہنچنے کے بعد میرا بیٹا تھکن کے مارے فوراً سو گیا اور میں اسے بستر پر سلا کر پانی پینے کے لیے جانے لگی، لیکن شاہ زیب پانی لے کر خود میرے پاس آ گیا۔ جیسے ہی میں نے پانی پیا اور گلاس رکھا، وہ مجھے یک ٹک دیکھنے لگا۔ وہ پرتشکر نگاہوں سے مجھے دیکھ رہا تھا، جس کا اظہار اس نے یہ کہہ کر کیا کہ مالکن، آپ کی وجہ سے آج پہلی بار میں نے خود سے محبت کرنا سیکھا۔ شاہ زیب کی قد و قامت اور ظاہری حالت واقعی بہت منفرد ہو گئی تھی۔ وہ روزانہ ورزش کرتا تھا، جس کی وجہ سے اس کا جسم مضبوط اور متناسب تھا۔ آج وہ شہری لڑکوں کی طرح نظر آ رہا تھا اور شاید یہی وجہ تھی کہ وہ اپنے نئے حلیے سے بے حد خوش تھا۔ جب میں دفتر جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی تو میں نے دیکھا کہ میرا بیٹا شاہ زیب کی گود میں تھا۔ اچانک میرے بیٹے نے اپنی گردن گھمائی اور میرا ہاتھ شاہ زیب کی گال پر رکھ دیا۔ یہ دیکھ کر میں کچھ لمحوں کے لیے خاموش رہ گئی اور فوراً باہر نکل گئی۔ تیار ہونے کے بعد جب میں نکلنے لگی تو شاہ زیب اندر سے کاجل لے کر آیا اور میرے کان کے پیچھے لگا دیا۔ وہ بولا، مالکن، اب آپ کو کسی کی نظر نہیں لگے گی، آپ بہت حسین لگ رہی ہیں۔ میں نے مسکرا کر شکریہ ادا کیا اور دفتر چلی گئی۔ شام کو جب میں گھر واپس آئی تو میرے ساتھ میری سہیلی اقصیٰ اور اس کا شوہر بھی تھے۔ شاہ زیب نے اس دن بہت لذیذہ کھانا بنایا تھا۔ اقصیٰ 3 دنوں تک میرے گھر ٹھہرنے آئی تھی اور اس کا شوہر اس کے ساتھ ہی تھا۔ رات کے کھانے پر اقصیٰ تو باتیں کرتے کرتے اپنے کمرے میں جا کر سو گئی، لیکن اس کا شوہر ہمارے ساتھ کھانے پر ہی بیٹھا رہا۔ کھانے کے دوران اس نے بے تکلفی سے کہا، تم اقصیٰ سے بھی زیادہ خوبصورت ہو۔ یہ سن کر شاہ زیب غصے سے اسے دیکھنے لگا۔ کھانے کے بعد جب وہ اپنے کمرے میں چلا گیا تو شاہ زیب نے فوراً کہا، مالکن، آپ کے یہ کیسے دوست ہیں؟ مجھے اس آدمی کی بات بالکل پسند نہیں آئی۔ میں نے شاہ زیب کو سمجھاتے ہوئے کہا کہ میں تمہیں گھر کے فرد کی طرح مانتی ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم میرے مہمانوں سے کچھ بھی کہو۔ تمہارا کام ہے ان کی خدمت کرنا، بس وہی کرو، مجھے کچھ سکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ شاہ زیب کو ڈانٹ کر میں اپنے کمرے میں چلی گئی، لیکن پھر بھی وہ میرے لیے پانی لے کر آیا۔ میں نے اپنی دوا لی اور پانی پیا اور سو گئی۔ شاہ زیب آج رات میرے کمرے میں سونے نہیں آیا تھا، لیکن صبح جب میری آنکھ کھلی تو میرے سامنے اقصیٰ کھڑی تھی اور وہ غصے سے بھرپور نظر آ رہی تھی۔ اس کے ساتھ اس کا شوہر بھی تھا، جس کے ہاتھ پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اقصیٰ نے غصے سے کہا، تمہارے اس گاؤں کے نوکر نے میرے شوہر کا ہاتھ توڑ دیا ہے۔ شاہ زیب خاموشی سے سارے ہلاتا رہا اور بولا، مالکن، میں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ رات کو یہ باتھ روم کے لیے باہر آیا تھا اور یہ بہت نیند میں تھا، تبھی اس کا توازن بگڑ گیا ہوگا اور یہ گر گیا۔ یہ تو بالکل نیند میں چل رہا تھا۔ شاہ زیب کی بات سن کر میں نے غصے سے اسے گھورا اور کہا کہ ابھی کے ابھی ان دونوں سے اپنے کیے کی معافی مانگو، ورنہ اپنے گھر جانے کے لیے اپنا سامان پیک کر لو۔ شاہ زیب نے میری بات مانتے ہوئے ان دونوں سے معافی مانگی، حالانکہ مجھے پتا بھی تھا کہ وہ بے قصور ہے۔ اقصیٰ اور اس کا شوہر معافی کے بعد چلے گئے، لیکن شاہ زیب مجھ سے بھی معافی مانگنے لگا۔ اسی دوران میں اس کے کمرے میں گئی۔ وہاں جا کر دیکھا تو شاہ زیب ابھی نہا کر باتھ روم سے باہر آیا تھا اور اس نے شرٹ نہیں پہنی ہوئی تھی۔ یہ پہلی بار تھا جب میں نے اسے اس حالت میں دیکھا۔ اس کا مضبوط جسم اور باڈی بلڈر جیسا قد و قامت دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ میری نظریں اس پر جم گئی اور مجھے خود پر قابو نہیں رہا۔ اچانک ہی کئی سالوں بعد میرے اندر ایک عجیب سا احساس جاگا، لیکن میں نے فوراً اپنے خیالات کو جھٹک دیا۔ جب میں اسے ٹکٹکی باندھے دیکھ رہی تھی تبھی شاہ زیب نے آواز دی اور میری آنکھوں کے سامنے چٹکی بجائی، جس سے میں ہوش میں آئی۔ میں نے فوراً اسے کہا کہ میرے لیے چائے بنا کر لا۔ شاہ زیب کچن کی طرف چلا گیا اور میں اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ گئی۔ دوپہر کے وقت میرا فریش ہونے کا موڈ تھا۔
اس لیے میں تیار ہونے لگی۔ میں نے گاؤن پہن رکھا تھا اور اپنے پیر ویکس کر رہی تھی۔ ویکس کرتے ہوئے غلطی سے میں نے زیادہ گرم ویکس اپنے پیر پر لگا لیا، جس سے میرا پیر جلنے لگا اور میرے منہ سے تیز آواز نکل گئی۔ میری آواز سن کر شاہ زیب فوراً دوڑتا ہوا میرے کمرے میں آیا۔ اس نے میرے جلے ہوئے پیر کو دیکھا۔ بغیر وقت ضائع کیے اس نے فوراً گرم ویکس ہٹایا اور وہاں کریم لگا دی۔ اس کے ہاتھوں کا لمس مجھے بہت عجیب سا محسوس ہوا، اور اس وقت میرے دل میں جو جذبات پیدا ہو رہے تھے انہیں بیان کرنا میرے لیے ناممکن تھا۔ میں درد سے کرا رہی تھی اور شاہ زیب کی نظریں مجھ پر تھی۔ وہ فکر مند لہجے میں بولا، مالکن آپ بس آرام سے لیٹ جائیں، یہ چھٹی کا دن میرے لیے سکون دہ بھی تھا، لیکن شاہ زیب کی موجودگی ہر معاملے کو آسان بنا دیتی تھی۔ اس میں ہر خوبی موجود تھی اور وہ کسی کام میں بھی پیچھے نہیں رہتا تھا۔ اس دن میں نے اسے کمرے میں سونے سے منع کر دیا، کیونکہ رات کا وقت میں اپنے بچے کے ساتھ تنہا گزارنا چاہتی تھی۔ اس کا بار بار میرے کمرے میں آنا مجھے اچھا نہیں لگتا تھا، اس لیے میں نے یہ فیصلہ کیا تھا۔ لہذا پھر وقت گزرنے کے ساتھ میرے بیٹے نے بھی شاہ زیب کے بغیر سونا سیکھ لیا، لیکن میں نے اپنے اندر عجیب سی تبدیلیاں محسوس کی۔ صبح اٹھتے ہی میرا جسم دکھتا اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے۔ چند دنوں بعد یہ تکلیف اتنی بڑھ گئی کہ میں اپنی بستر سے اٹھنے کی خواہش بھی کھو بیٹھی۔ مجبوری کے تحت میں نے دفتر سے ایک ہفتے کی چھٹی لی تاکہ آرام کر سکوں۔ اب ہر وقت میرا بیٹا شاہ زیب کے ساتھ رہتا تھا، اور جب اسے بھوک لگتی تو وہ میرے پاس آ جاتا۔ ایک دن میں اپنی کمر تھامے بیٹھی تھی اور پانی لانے کے لیے شاہ زیب کو آواز دی۔ وہ کمرے میں آیا اور میری حالت دیکھ کر فوراً سمجھ گیا کہ مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ شاہ زیب نے کہا، مالکن اگر آپ کو اعتراض نہ ہو تو میں آپ کے پیروں کی مالش کر دیتا ہوں۔ میرے پیر اتنے زیادہ درد کر رہے تھے کہ میں نے حامی بھر لی۔ میں نے کمرے کی بڑی لائٹ بند کر کے چھوٹا بلب جلا دیا۔ شاہ زیب نے مالش شروع کی اور مجھے ایسا سکون ملا جیسے درد غائب ہو گیا ہو۔ مالش کرتے ہوئے اس نے اچانک مجھ سے پوچھا، مالکن کیا آپ کو اپنے شوہر کی کبھی یاد نہیں آتی؟ آپ اتنی خوبصورت اور جوان ہو کر بھی اکیلی کیوں ہیں؟ اس سوال کا میرے پاس کوئی واضح جواب نہیں تھا۔ میں نے صرف اتنا کہا کہ شاید تمہارے سوال کا جواب میرے پاس نہیں ہے۔ شاہ زیب نے میری بات پر مزید کچھ نہیں کہا اور بات وہیں ختم ہوگی۔ شاہ زیب کی مالش سے مجھے بہت سکون ملا اور میں گہری نیند سو گئی، لیکن اس کی بات نے میرے دل پر گہرا اثر چھوڑا۔ مجھے اپنے شوہر کی شدت سے یاد آنے لگی تھی۔ اس دن میں نے اپنے آپ کو مختلف کاموں میں مصروف رکھنے کی پوری کوشش کی، لیکن رات کی خاموشی میں میرے جذبات بے قابو ہو گئے۔ اپنے شوہر کی یادیں مجھے پریشان کر رہی تھی اور میں اپنے کمرے میں زور زور سے رونے لگی۔ میرا بیٹا قریب ہی سو رہا تھا، لیکن اس وقت مجھے اس کا بھی خیال نہیں رہا۔ میں نے اپنی روزانہ کی دعائیں بھی نہیں لی تھی۔ اسی دوران شاہ زیب پانی لے کر میرے کمرے میں آیا۔ مجھے روتا ہوا دیکھ کر اس نے پانی پلایا اور تسلی دی۔ جب میں تھوڑی پرسکون ہوئی تو اس نے مجھے دعائیں دی۔ میرے رونے کی آواز سے میرا بیٹا ہلکا سا ہلنے لگا اور شاہ زیب نے یہ دیکھ کر فوراً کہا کہ وہ جاگ نہ جائے، اس لیے مجھے اپنے کمرے میں لے گیا۔ وہاں جا کر میں دوبارہ رونے لگی اور پہلی بار شاہ زیب کو اپنے شوہر کے بارے میں بتایا۔ میں نے کہا کہ شاہ زیب، میں نے اپنے شوہر سے لو میرج کی تھی۔ میرے والد اس شادی کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن میں اپنے شوہر سے بے حد محبت کرتی تھی اور جلد از جلد اس سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ جب میں نے اپنے والدین کو یہ بات بتائی تو انہوں نے مجھے گھر میں قید کر دیا اور کہا کہ وہ آدمی میرے لیے بالکل مناسب نہیں ہے۔ ان کے مطابق اس کے پاس نہ نوکری تھی نہ گھر، اور وہ اپنے دوست کے ساتھ ایک چھوٹے سے فلیٹ میں رہتا تھا۔ لیکن میرے شوہر نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ شادی سے پہلے ایک الگ گھر لے گا اور مجھے وہاں رکھے گا۔ میں نے نم آنکھوں سے بات جاری رکھی۔ میں اس بات پر خوش تھی کہ میرے سسرال میں کوئی ساس، سسر، نند یا دیور نہیں ہوگا اور میں اپنی مرضی سے اپنی زندگی گزار سکوں گی۔ مگر میرے والدین نے سختی سے منع کر دیا اور آخر کار ہمیں کورٹ میرج کرنی پڑی۔ یہ کہتے ہوئے میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ایسا لگا جیسے میرے اندر کے تمام جذبات باہر آ گئے ہوں۔ میری حالت دیکھ کر شاہ زیب خاموش ہو گیا اور مجھے تسلی دینے کی کوشش بھی نہیں کی۔ میں اپنے آنسو پوچھتی رہی اور شاہ زیب نے آہستہ سے کہا، مالکن مجھے معاف کر دیں، مجھے یہ سب معلوم نہیں تھا۔ میں نے خود کو سنبھالا اور اپنے کمرے میں واپس آ کر سو گئی۔ اگلے دن اقصیٰ مجھ سے ملنے آئی۔ وہ کچھ دیر شاہ زیب کو دیکھتی رہی اور پھر مجھ سے مختصر سی بات کرنے کے بعد رخصت ہوگی، لیکن جاتے وقت اس نے مجھ سے کہا کہ اپنے نوکر کو جلد از جلد یہاں سے نکال دو، لیکن میں نے اس کی بات کو زیادہ اہمیت نہیں دی اور نظر انداز کر دیا۔ پھر اگلے دن میرے شوہر کا فون آیا
उसने मुझसे बहुत सारी बातें की और कहा कि वो मुझसे मिलना चाहता है। शायद मैं अब भी उससे प्यार करती थी, इसीलिए किसी को भी बताए बिना उससे मिलने के लिए तैयार होगी। और मैंने फैसला किया कि मैं सुबह अपने शोहर से मिलने जाऊंगी। रात के खाने के बाद शाहजेब ने मेरे लिए पानी का गिलास रख दिया और मैंने अपने बेटे की तरफ देखा। वो सो रहा था। मैंने अपने कमरे की लाइट बंद कर दी। कुछ देर के बाद मुझे अपने कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। मैं खामोशी से सब कुछ देख रही थी। शाहजेब मेरे कमरे में आया, मेरे करीब आया और देखने की कोशिश की कि मैं सो रही हूँ या नहीं। फिर उसने मेरी तरफ देखा और मुझसे कुछ कहे बगैर जाने लगा। ये देखकर मैं चौंक गई, लेकिन जब मैं उठी मेरा सर जोर से चकरा रहा था और मैं काफ़ी देर से उठी हुई थी। शायद मेरा शोहर मेरा इंतज़ार करते करते चला गया होगा। ये देखकर मुझे शाहजेब पर गुस्सा आया, क्योंकि रात को मैंने उसे अपने पानी में कुछ मिलाते हुए देखा था। शायद वो नहीं चाहता था कि मैं अपने शोहर से दोबारा मिलूं। मुझे शाहजेब पर शक होने लगा। मैंने उससे कहा कि तुम मेरे घर से अभी के अभी चले जाओ। मेरी बात सुनकर शाहजेब ने कहा, मालकिन, जैसा तुम सोच रही हो ऐसा कुछ नहीं हुआ। कल रात मैंने आपके साथ कुछ गलत नहीं किया। मैंने आपके पानी में नींद की गोलियां मिला दी थी, जिसकी वजह से आप सोगी। और आप बेफिक्र होकर सोचें, ऐसा कुछ नहीं जैसा आप सोच रही हैं। कुछ दिन पहले मैंने आपको रात को फ़ोन पर बात करते देखा। मैंने आपकी बातें सुनी थी। मैंने जब सुना कि आप अपने शोहर से दोबारा मिलने की तैयारी कर रही हैं और आप उसे एक होटल में मिलने जा रही हैं, मुझे ये सब मालूम था। मैं चाहता था कि आप उससे ना मिलें, इसलिए मैंने रात को आपको सोने की दवा दे दी थी ताकि आप अपने शोहर से ना मिल सकें, क्योंकि वो शख्स आपको धोखा दे रहा है। वो आपसे झूठ बोल रहा है। वो आपके बच्चे को आपसे छीनने के लिए आपके करीब आ रहा है। उसकी बीवी के यहाँ बच्चा नहीं हो सकता, इसीलिए वो आपके पास आया। उसने अपनी बीवी को भी नहीं छोड़ा। वो अब भी उसी के साथ रहता है, लेकिन वो आपसे झूठ बोल रहा है। शाहजेब की बातों को सुनकर मैंने अपने शोहर के बारे में तहकीकात की और ये सच था कि शाहजेब को मेरे शोहर के मुतल्लिक तमाम मालूमात दुरुस्त मिली थी। ये मेरे लिए बड़ी बात थी कि शाहजेब जैसे ईमानदार शख्स की वजह से मैं अपने शोहर के झांसे में नहीं आई। अगर शाहजेब ना होता तो मैं एक बार फिर अपने शोहर पर एतबार कर लेती, लेकिन उसने मुझे दोबारा धोखा खाने से बचा लिया। मेरे शोहर ने बार बार मुझे फ़ोन किया, मगर मैंने हमेशा के लिए उससे इलायदगी इख्तियार कर ली। फिर भी शाहजेब पर मुझे मुकम्मल एतबार नहीं था, इसलिए मैंने खुद जाकर अपने शोहर के बारे में मज़ीद तहकीक की और पता चला कि शाहजेब की सारी बातें दुरुस्त थी। मैंने उसी वक़्त दिल से अपने अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा किया कि जिस नौकर को मैंने घर में पनाह दी थी उसने मेरा भरम नहीं तोड़ा। फिर कुछ अर्सा बाद मैंने शाहजेब को अपने पास बुलाया और उससे बहुत संजीदगी से पूछा, शाहजेब, क्या तुम मुझसे शादी करोगे? मेरी बात सुनकर शाहजेब ने मुस्कुराते हुए अपनी नज़रें झुकाई और मुझसे शर्माने लगा। यानी मेरे मुंह से ये अजूबा सुनकर उसकी खुशी की इंतहा नहीं थी। लिहाजा फिर मैंने शाहजेब से शादी कर ली, क्योंकि मुझे एक सच्चे और मुखलिस सहारे की ज़रूरत थी, जो अल्लाह ताला ने मुझे शाहजेब की सूरत में अता कर दिया। दोस्तों, इस सबक आमोज़ कहानी से हमें ये सबक सीखने को मिलता है कि जब भी कोई लड़की अपने वालिदैन की मर्जी के बगैर अपनी पसंद से शादी करती है तो उसकी ज़िंदगी में धोखा या मुश्किलात का सामना करने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। वालिदैन का तजर्बा और उनकी मोहब्बत पर मबनी फैसले ना सिर्फ देर पा होते हैं, बल्कि ज़िंदगी के हर मोड़ पर कामयाबी और खुशियों का सबब बनते हैं। जबकि अपनी मर्जी से किए गए फैसले अमूमन जज्बात की शिद्दत पर मबनी होते हैं और अक्सर उनके नताइज आर्जी साबित होते हैं। मेरी तमाम बहनों से गुजारिश है कि ज़िंदगी के इस अहम तरीन फैसले में जितना मुमकिन हो सके अपने वालिदैन की राय को ही तरजीह देने की कोशिश करें, क्योंकि वालिदैन का साया और उनका फैसला ही ज़िंदगी के सफ़र को आसान और खुशगवार बनाता है। दोस्तों, इस वीडियो से मुतल्लिक कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय ज़रूर दीजिएगा ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।